नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। BBN न्यूज़ में मैं सानिया आपका खैर मकदम करती हूँ। पहले आज की हेडलाइंस मुलाहिजा फरमाइए। मुझे 2 मरतबा तकरीबन गिरफ्तार कर लिया गया था, यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की का दावा। रूस ने अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल के दौरे के मौके पर कीव पर हमले का एतराफ़ कर लिया। यौमुल क़ुद्स के मौके पर हजारों ईरानी शहरियों का मुजाहरा। मस्जिद नबवी शरीफ में नारेबाजी, कुछ पाकिस्तानी शहरियों को गिरफ्तार कर लिया गया। सदर श्रीलंका का भाई को वज़ीर आज़म के ओहदे से हटाने से इत्तेफाक। अब आइए चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की ने कहा कि रूस की अफवाज कम से कम 2 मरतबा उन्हें और उनके अफराद ख़ानदान को गिरफ्तार करने के करीब पहुंच गई थी। उन्होंने टाइम मैगज़ीन से बात करते हुए इंकशाफ किया और कहा कि ये मवाक़े यूक्रेन पर रूसी हमलों के इब्तदाई अयाम में आए थे। रूस ने 24 फरवरी को इन हमलों का आगाज़ किया था। सदर ज़ेलेंस्की ने कहा कि उन्हें इन वाक़यात की याद बाकी रह गई हैं। उन्हें अपने बच्चों को नींद से जगाकर बताना पड़ा कि बमबारी शुरू हो गई हैं। उन हमलों का निशाना खुद ज़ेलेंस्की थे और सदारती दफ्तर को भी निशाना बनाया गया था और वो भी महफूज नहीं रह गया था। सदर यूक्रेन ने कहा कि उन्हें मुत्तले किया गया था कि एक रूसी टीम पैराशूट के जरिए कीव में उतारी गई हैं ताकि उन्हें कत्ल या गिरफ्तार किया जा सके। ऐसे मौके 2 मरतबा आए थे और अच्छी बात यह रही कि दोनों ही मौके पर वो महफूज रहे हैं। रूस ने तौसीक कर दी है कि उसने सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुटेरेस के दौरे के मौके पर यूक्रेनी दारुल-हुकूमत कीव पर हमला किया था। इस हमले में एक अमेरिकी फंडिंग वाले रेडियो के प्रोड्यूसर की मौत हो गई थी। रूस की वज़ारत दिफा ने कहा कि उसने तवील फासले तक निशाना लगाने की सलाहियत वाले हथियार इस्तेमाल करते हुए कीव पर हमला किया था और उसने एक प्रोडक्शन बिल्डिंग को तबाह कर दिया था। इस बिल्डिंग में रूस के बामुआजिब मिसाइल और खलाई टेक्नोलॉजी के काम हुआ करते थे। यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की का कहना था कि ये हमले दरअसल रूस की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा की तौहीन और हद तक करने की कोशिश थी। एंटोनियो गुटेरेस ने कीव के अलावा बूचा शहर का भी दौरा किया था। रूस की वज़ारत दिफा ने एक वीडियो जारी करते हुए एक गिरफ्तार और ज़ख्मी बरतानवी शहरी को दिखाया है और कहा कि यह बरतानवी शहरी यूक्रेन के लिए लड़ते हुए गिरफ्तार कर लिया गया है। इससे वीडियो में नामालूम रूसी फौजी पूछताछ कर रहे थे। बरतानवी शहरी ने बताया कि उसका नाम एंड्रयू हील है और वो बरतानवी लबो लहजे में बात कर रहा था। उसके हाथ और सर पर पट्टियां वगैरह बंधी हुई थी। उसने बताया कि उसका फौज में कोई ओहदा नहीं है, वो सिर्फ बैरूनी शहरी हैं और यहाँ यूक्रेन की मदद के लिए आया था। रूसी फौज का दावा है कि बरतानवी शहरी ने खुद हथियार डाले हैं। अमेरिकी महकमे दिफा ने अपने शहरियों को यूक्रेन जाकर रूस के खिलाफ लड़ने के खिलाफ इंतबाह दिया है। यूक्रेन में कल एक साबिक अमेरिकी फौजी रूस के खिलाफ लड़ते हुए मारा गया था। पेंटागन के तर्जुमान जॉन कर्बी ने कहा कि हम अमेरिकी अवाम से अपील करते हैं कि वो यूक्रेन ना जाएं। ये एक वार जोन है, ये सफ़र करने का मुकाम नहीं है। वहाँ एक साबिक अमेरिकी फौजी रूस के खिलाफ लड़ते हुए मारा गया है। वो एक खानगी मिलिट्री कॉन्ट्रैक्टर के लिए काम कर रहा था और मार्च में यूक्रेन गया था। अभी तक उसकी नाश भी दस्तयाब नहीं हुई है। अमेरिकी महकमे दिफा ने साबिक फौजी की मौत पर अफसोस का इजहार किया है और अमेरिकी अवाम से कहा कि वो जंगज़दा मुल्क जाने और वहां लड़ाई में हिस्सा लेने से गुरेज करें। उन्होंने कहा कि पेंटागन को ये इत्तला नहीं है कि ये साबिक फौजी किस तरह से मारा गया है। फ़लस्तीनी इबादत गुजारों और इसराइली पुलिस के माबैन जुमअतुल विदा के मौके पर मस्जिद अक़सा में दोबारा झड़पें हुई हैं, जिसमें 42 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। इसराइली पुलिस ने जुमा की नमाज के मौके पर मस्जिद अक़सा में जारहाना कार्रवाइयाँ की। नमाज जुम्मा 1.5 लाख से ज़ायद फ़लस्तीनियों ने मस्जिद अक़सा में अदा की। अहदेदारों का कहना है कि ज़ख्मियों में 22 अफराद को दवाखाने में शरीक कर दिया गया है। डायरेक्टर मस्जिद अक़सा शेख उमर अल किसवानी ने कहा है कि इसराइली पुलिस
پولیس نے نماز جمعہ کے لیے سخت تحدیدات عائد کی تھیں، جن کو توڑنے پر یہ جھڑپیں شروع ہوئیں۔ 2 لاکھ سے زائد فلسطینیوں کے مسجد اقصی میں نماز جمعہ ادا کرنے کا امکان تھا، تاہم اسرائیل کی سخت تحدیدات کی وجہ سے مصلیان اکرام کی تعداد میں کمی دیکھی گئی۔ ہزاروں ایرانی شہریوں نے یوم القدس کے موقع پر سالانہ مارچ میں حصہ لیا اور انہوں نے اسرائیل و امریکہ کے خلاف نعرے لگائے۔ ایرانی عوام نے فلسطینیوں کی تائید میں یہ مظاہرہ کیا۔ فلسطینی کاز کے حامیوں نے امریکی اور اسرائیلی پرچم نظر آتش کیے اور امریکہ مرد آباد کے نعرے لگائے۔ ایران نے اس مارچ میں اپنے نئے میزائل کو بھی شامل کیا جو مشرق وسطی میں امریکی ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ خیبر بسٹر میزائل ہے جس کو پریڈ میں شامل کیا گیا۔ ایران میں ہر سال جمعۃ الوداع کے موقع پر فلسطین کی تائید میں یوم القدس کا اہتمام کیا جاتا ہے اور اسرائیل کی مذمت کرتے ہوئے فلسطین کے لیے تائید کا مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں سنگین برقی بحران پیدا ہو گیا ہے اور ملک میں کئی مقامات پر طویل وقت تک کے لیے برقی کٹوتی عام ہو گئی ہیں۔ مسلسل بڑھتی ہوئی گرمی کی وجہ سے چھوٹے تاجر اپنا کام کاج برقرار رکھنے میں مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ پاکستان میں کئی شہریوں میں طویل عرصے کے لیے برقی کٹوتی کی جا رہی ہے اور کہا گیا ہے کہ یومیہ 18 گھنٹے تک برقی کٹوتی ہو رہی ہے۔ اس کے نتیجے میں عام زندگی اور تجارت متاثر ہو رہی ہیں۔ شہری علاقوں میں بھی 6 تا 10 گھنٹے برقی کٹوتی ہو رہی ہیں، جبکہ دیہی علاقوں میں 18 گھنٹے تک کٹوتی ہو رہی ہے۔ کہا گیا ہے کہ گیس اور فیول کی قلت کے نتیجے میں یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ تھرمل پلانٹس میں برقی پیداوار بھی کم ہو گئی ہے اور طلب میں اضافہ ہو گیا ہے۔ سعودی عرب میں حکام نے کچھ پاکستانی شہریوں کو گرفتار کر لیا ہے جنہوں نے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے خلاف مدینہ منورہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نازیبا کلمات کہے تھے اور ان کے خلاف نعرے بھی لگائے گئے تھے۔ اسلام آباد میں سعودی عرب کے سفارت خانے نے ان گرفتاریوں کی توثیق کی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ان پاکستانی شہریوں کو مسجد نبوی شریف کے قواعد کی خلاف ورزی کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے شہباز شریف اور دوسرے پاکستانی مندوبین کو چور چور کہتے ہوئے نعرے لگائے تھے۔ شہباز شریف 3 روزہ دورے پر سعودی عرب گئے ہیں اور انہوں نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری بھی دی۔ صدر سری لنکا گوٹابایا راجاپکسا نے اپنے بڑے بھائی مہندا راجاپکسا کو وزیر اعظم کی حیثیت سے علیحدہ کر دینے سے اتفاق کر لیا ہے۔ وہ اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ تعطل ختم کرتے ہوئے ایک عبوری حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں تاکہ ملک کے سنگین معاشی بحران کی وجہ سے پیدا ہوئے تعطل کو ختم کیا جا سکے۔ سری لنکا کو کئی دہائوں میں پہلی مرتبہ انتہائی سنگین معاشی بحران کا سامنا ہے۔ صدر گوٹابایا نے کہا کہ ایک قومی کونسل تشکیل دی جائے گی جو نئے وزیر اعظم اور ساری کابینہ کے نام تجویز کرے گی۔ یہ کابینہ تمام جماعتوں کے ارکان پر مشتمل ہوگی۔ مقامی میڈیا نے یہ بات بتائی۔ واضح ہے کہ 2 دن قبل ہی وزیر اعظم مہندا راجاپکسا نے انہیں علیحدہ کیے جانے کی تردید کی تھی۔ پولینڈ نے جنگ زدہ ملک یوکرین کی مدد کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے اسے 200 دبابے روانہ کیے ہیں۔ یوکرین کا دعویٰ ہے کہ اس نے جنگی کارروائیوں کے نتیجے میں روس کو بھاری جانی نقصانات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایک حملہ کرتے ہوئے روس کے ایک تیل کے ڈپو کو بھی نظر آتش کر دیا گیا۔ پولینڈ سے T-72 یوکرین کے لیے 200 ٹینکس روانہ کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسرے چھوٹے اسلحہ اور ڈرونز وغیرہ بھی $1.6 بلین کی امداد کے حصے کے طور پر بھیجے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ روس نے یوکرین کو ہتھیار فراہم کرنے کے خلاف یورپی ممالک کو انتباہ دیا ہے، تاہم یورپ نے مختلف ممالک کی جانب سے یوکرین کو ہتھیاروں کے ذریعے مدد فراہم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ امریکہ بھی بھاری مدد کر رہا ہے۔ اب خبروں کا وقت ختم ہو چلا ہے۔ اختتام سے قبل آج کی ہیڈ لائنز ایک مرتبہ پھر ملاحظہ فرمائیے۔ مجھے 2 مرتبہ تقریباً گرفتار کر لیا گیا تھا، یوکرینی صدر زیلنسکی کا دعویٰ۔ روس نے اقوام متحدہ سیکریٹری جنرل کے دورے کے موقع پر کیو پر حملے کا اعتراف کر لیا۔ یوم القدس کے موقع پر ہزاروں ایرانی شہریوں کا مظاہرہ۔ مسجد نبوی شریف میں نعرے بازی، کچھ پاکستانی شہریوں کو گرفتار کر لیا گیا۔
صدر سری لنکا کا بھائی کو وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹانے سے اتفاق۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے بلیٹن تک ثانیہ کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔